الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على من كان نبيان وآدم بين الماء والتين صلوات وخاتم النبيين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلوات عابد دربار شام مستے رہو بھائی مولا رنگ لاوے سونی ہائے کیتی میں روندن حسین دے زدار نوکرا ہائے تواڈے واسطے جے بڑے دردان لوگ بیٹھے ہو عابد رات روا گیا دربار شام نو کرا بابا میں بسم اللہ کرا اتنی ہائے کریں جو نال اللہ مومن تیرا گواہ بن جائے بسم اللہ گل تگلی رومن علی سفار تے تنگ جے وہ بازار شام بھلا ہوئی بھلا ہوئی زندگی دراز ہوئی نہ ہوئی شام نہ رلینا علی دیا دیا سجاد مولا خون کیوں روندا ہے بسم اللہ
ਈ ਦੀਨ ਉਤੇ ਕੇ ਕਰਨਾ ਆਨ بسم الله بیبی اج تو فکر نہ کر میں اج دے سارو اکھیا جائی زہرا اے وہ جے اکبر دتیا دین نہ بچیا دے سما دی پاک بسم الله نوکر بھائی میں نوکر اکبر دتیاں دین نہ بچیاں وہ دے سما دی پاک بسم اللہ بے موسم وطن کوئی نہ چھوڑ سمجھ آوی تا ہائے کر چھوڑے یا نوکر بابا چاچا وطن چھوڑنا سو کھوندا نبی وطن چھوڑیں دیا کدی نہ روینا ہنے کوئی تینو آکھے وطن چھوڑ جندرے مار تو روئے نہیں سکدا ہے اے کری دل تے اترا کا جواب دے دے لان دے کیویں دھیا نو آکھسے میں وطن چھڑے نا کیویں بھیڑا نو آکھسے میں جندرے مرے نا اکبر دے بابے دا حوصلہ ویکھ اپنے دروازے تے آدا کھڑے آلے نبی میں وطن چھڑے دا پیا انرو بھائی وال بھین رو کیا دیے بیا کوئی آوی نا آوی زینب تیار ہے بھلا ہوئی بھلا ہوئی بھلا ہوئی میں نوکر بابا علی دیاں دیاں راضیوں نے میں وطن چھڑے دا پیا اندرو بھائی وال بھین رو کیا دیے بیا کوئی آوی نہ آوی بھین تیار ہے بھین دے دروازے تو ودا کر کے نانے دی ذری تے آیا ہے دو میں ہاتھ متھے ترا کے دا نانا میرا چھیکڑی سلام ہوئی نبی آدا کدے وننا ہی رو کے دا نانا منزلہ تو اس مسافر تو پوچھیں دی ان جائیں دی کائی منزل ہوئے میں تا ادا پیا وینا جدو ولنا ہی کوئی نہیں آدا نانا مکلا نہیں میرے نال زینب آواز دے یا تھوڑی زندگی نبی آدھا کدا وننا ہی آدا نانا منزلہ اس مسافر تو پوچھی نیان جائیں دی کئی منزل ہوئے میں تا ادا پیا وینا جدو ولنا ہی کوئی نہیں نبی آدھا دا ساتھا سی وننا کی تھی آدھا نانا میں کعبہ بچاونا میں کعبہ نما بناونا نبی آدھا کعبہ جو بناونا ہی بھائی وال کون ہے حسین آدھا نانا پہلے تو دسا ایڈا وڈا اسلام دنیا نو دتا ہی تیرے بھائی وال کون نبی آدھا میرے نال ایک علی آئی ایک بطول آئی حسین آدھا نانا نہ گھبرا تیرے نال ایک علی آئی ایک بطول آئی نانا اٹھی ویکھ میرے نال چار علی پٹر دین ایک سوی بطول لئی وینا ہنتا کعبہ بھلا ہوئی بھلا ہوئی آدھا نانا میں کعبہ بناؤں نانا تیرے نال ایک علی آئی ایک بطول آئی نانا اٹھی ویک میرے نال چار علی پٹر دین ایک سوی بطول لئی وینا
نبی ادا دسا دسائی بھائی وال کون ہے حسین ادا نانا نہ گھبرا میرا بھائی وال بہت بڑا امیر ہے ادا کون ہے بھائی وال منبر دی قسم ہے حسین ادا نانا میرا بھائی وال اتنا امیر ہے جس لمحے پریشان ہونا میری داڑی تے بس دے کے آ دیا ہے پریشان اس لے ہوے جس لے میرا عباس دنیا تے کوئی نہ ہوے پریشان نہ جتھے تیری مگ گئی میں وعدہ پئی کرے نہیں میں چادر دسا اللہ اکبر رولا یا زندگی دا کوئی پتہ نہیں نانا میرا بھائی وال بہت بڑا امیر حسین دا جتائی بھائی وال دا نا نچاویں نانا منت پیا کریندا اے وطن نہ چھوڑ حسین دا بھائی وال دا نا نہیں دسیا چاچا کن تے دو ہتھاں رو کے دے پیچھے ہٹوان دسن دے بھائی وال میں زینب ہن رونا جی میں تیرے تے آتا ہے بھلا ہوئی بھلا ہوئی بھلا ہاتھ نال تے سر تے ہوے سید ادا دے بھائی وال تے بن گئی خرچہ جان دی یا کوئی نہ ادے نانا جان دی ماس تو دوویں نانا پوتر تو پوچھ لائے میں آکھیا جیڑا سوکھا او تو لے لے جیڑا اوکھا میں زینب نو دے نانا پتر تو پوچھ لائے اس کربلا چنیے میں شام چن لئیے اس مردان دی فوج چنیے میں مستوران دی اللہ اکبر چلو ایک وین کرے نا بی بی آدھی میں نال نہیں ونی نا حسین دا جے تے تو نہ ونجے میرا مقصد پورا ہی نہیں ہوندا پر عبداللہ تو اجازت مانگا سہورے بوئے تو اجازت مانگ کے ٹر دی پئی بی بی ادی اما فضا ون میرے پیکے نو اطلاع دے جو مینوں پیکے لوے نہ آویں میرے پیکے نو پتہ لگ ونجے جو علی دی دی وسدی کے دا سونا اللہ اکبر بھائی جان کلا حسین نہیں آیا اکبر نال آئے سجاد نال آئے عباس نال آئے مینوں منبر دی قسم ہے ایک ہتھ حسین دے دامن وچ ایک ہتھ اکبر دے دامن وچ اگو سجاد ہے پچھو قاسم ہے علی دی دھی ٹردی پئی ہے پہلا قدم چایا یا عباس دا ماما لہ گیا ہے جتھوں بطول دی دھی قدم چاہے نشان مٹائیں دے وزا ہے آدھے اٹھارہ پیراواں دی بھائے او انشاءاللہ انجے وسدی نوکر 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 میں نوکر بھائی جان میں نوکر ہکت حسین دے دامن ہکت اکبر دے دامن ٹردی پئی ہے بطول دی دھی پہلا قدم چایا عباس دا ماما لہ گیا نشان مٹا کے دا پیا ہے اٹھارہ بھراواں دی بہن انشاءاللہ انجے وسدی رہے ماتمی زدارو باوی قدم مرنے سہورے بوئے دوپے کابوا جدا باوی ماں قدم آیا ہے ہاتھ چھٹن لگ گئے نے بہن لگ گئی ہے حسین دا ٹردی کیوں نے اچھا رونیا ترو کیا دی اجا کتنا ترنا ہے او میں تھک پئیاں میں کدس تو وی یا حسین نو کرا نہیں بھائی نہیں زندگی دراز ہوئی اجا کتنا ترنا ہے تھک پئیاں میں کدس تو وی ہائے تھک پئی تو چپ کر گیا عباس مٹی تے
بلا ہوئے جی ماں حسین دی راضی ہو ایویں روندن حسین دے نال جویں حق ادا کیتے روندی اکھی نال دعا منگی جاوے تے جلدی قبول ہوندی مالک اللہ میرے بھائیاں دا خرچہ خرجات نظر نیاز بمائے پانی اپنی بارگاہ وچ قبول فرما سارے آمین شامل ہو مالک بے اولاداں نو اولاد نری عطا فرما بیماراں نو صحت کلی عطا فرما جتنے عزادار آئے بیٹھن مالک اتھوں تائیں موت نہ دیویں جتھوں تائیں کربلا تے شام نہ بھلا ہوئے بھائی مومن عزادار دل دی حسرت صلوات پڑھو آل محمد ذات کی صاف کر کافی سارے بیٹھے اونچی صلوات ایک حصہ عبادت دا مکمل دوسرا حصہ مکمل کرن واسطے نبیان سلطان دا فرمانے اپنی مجلسانو زینت دیو میرے بھرا علی دے ذکر نا میرے دلے ایک یا دو قصیدے سنائیے جناب کوئی مننے تاں بھی علی علی ہے کوئی نہ مننے تاں بھی علی علی ہے میرا مولا اس واسطے علی ہے جو علی نو بناون والا بھی علی ہے اس دروازے تے آ کے اس دروازے نو سوچنا نہیں چاہیے اس دروازے نو مان لینا چاہیے قصیدہ پڑھیے جی رجب دا مہینہ ہے تے رجب دا قصیدہ بڑا پیارا جا قصیدہ میرا اپنا ذاتی ایک صلوات پڑھو آل محمد ذات چار سطرہ پڑھ دیں پھر قصیدہ رجب نہ مہینہ جی علی ولی کی ولا کے اسیر بیٹھے ہیں پچھلے لالے علی ولی کی ولا کے اسیر بیٹھے ہیں قسم خدا کی سبھی با ضمیر بیٹھے ہیں علی ولی کی ولا کے اسیر بیٹھے ہیں قسم خدا کی سبھی با ضمیر بیٹھے ہیں میں پیدا بنی تھی تیرا رجب جو لکیر کعبہ میں اسی لکیر کے سارے فقیر بیٹھے ہیں اس جاتے پہلی ویری آئے ہیں اسی سارے سید کھڑے ہیں تے میرے دل لے بھئی اتھے جو پہلی ویری آیا ہے تے قصیدہ ہی نماز سنائی ہمیں گال ہے نا یہ تیرا رجب دا قصیدہ ہے چلو ساڑی زبان تے چڑھ جاسی پنجاب دھیر سارے جشن پڑھ رہے میں قصیدہ تیرا رجب دے حوالے نہ سنانا چاہتا اچھی صلوات باواز بلند پڑھو بھائی جیویں دا قصیدہ ہے صلوات ہوئے پڑھو اچھی پڑھو سارے چند تیرا رجب دا ارشاد ہے بہو خوشیاں لے کے آیا ہے چند تیرا رجب دا ارشاد ہے بہو خوشیاں لے کے ہاتھ اٹھا کے بولو ہے رری خوشیاں لے کے آیا ہے چند تیرا رجب دا ارشاد ہے
خوشیاں لے کے آیا ہے جن بہو خوشیاں لے کے آیا ہے وچ کعبے دے آیا پیر علی تائی مومن جشن منایا مہربانی سارے جواب دیو ہاتھ اٹھا کے یا علی یا علی چند تیرا رجب دار شانتے مہوں خوشیاں لائے کے آیا ہے وچ کعبے دے آیا پیر علی تائیں مومن جشن منایا ہے تیرا رجب رکھ زینج میں جناب نو شیر سناوا پورے دن دی تھکان دور جا گئی سچا میں بھائی بی بی ٹوری کعبے والے پاسے علی دی ماں کعبے والے پاسے ٹوری نیڑے آ کے قدم رک گئے بی بی سوچیا اگے ایک بتول آئی آئی او ہٹائی گئی او ماں عیسیٰ دی آئی تے میں علی دی ماں ہاں متا میں ہٹائی ونیا منبر دی قسم ہے یا مالک دی آواز آئی جبریل جلدی وانج میری کنیز میرا پیغام دے جبریل آ کے میری سینل جڑا اللہ دا پیغام سنا شیر سنانا چاہنا مریم ہے نا کر دردی مریم ہے نا کر دردی تو مالک ہے اس گھر صفدار پی عرب احد آئے حیدار کیتے میں اپنا گھر بنوایا شاباس شاباس ہاتھ اٹھا علی لو علی کلندر زندگی ہوئے مہربانی پانی تو چاہے حیرہ دی فاطمہ کا حرم میں کدھر سے جائیں دیوار کہہ رہی تھی کہ بی بی ادھر سے جائیں زندگی ہوئے دیروں کے لیے چھت ہے میں تو در سے آئیں لیکن جو اہل بیت ہو چاہے کدھر سے آئیں مولا رنگ لاوے نعرہ سونا بجے تشہری اس تو قیمتی سنا ہوا سٹھو سنا ہوا ایمین بابا زندگی ہوئے بھئی تیرا رجب مولا دی آمد تیرا رجب تو بعد کعبہ خوش ہوئے کعبہ خوش ہو کے جیڑی کعبے گل کیتی ہے میں شیر سنانا چاہنا آجی آیا پاک امیر آجی آیا پاک امیر جڑا پاک نبی داویر خوش ہو کے گھر اللہ دا میرا ہے درشان ودھایا زندگی ہوئے مہربانی سارے بے شمار مہربانی چاچا جی اگلا شیر مزیدار شیر پیارا شیر ایک مولا دی آمد ہوئی تو ایک سرما پاونا لائے نا نہیں چاونا جان دے ہو تسی ملتان ازاداری تے مجلے چڑھ رہی ہے شیر میں دیوارہ تے لکھنا ہے سرما پاونا لائے یا رسول اللہ مبارک کو بھی آج بھرا دنیا تے آئی تو ان تو پتہ میرا پیشہ ہے جتھے بال جمعے میں سرما پینا تے پیسے لائی دے تو اڑا بھرا دنیا تے آئے مولا سرما پاونا آیا انام چوکھا مولا فرمایا تو سرما پا انام جانے علی جانے او آخری بندے دیتا وجہ دا طالبان اے سرما واسطے اگا ودھے آئے پینگے لے پاسے کمینہ ودھے آئے یا بھرا نے بھرا دے پینگے نہ لے گل کی تیئے اکھن بھرا دا سلطان ہے اکھن بھیا دا سلطان ہے کر دشمن دی پہچان ہے کر دشمن دی پہچان ہے اے بندہ نہیں شیطان ہے من
حکم نبی میرے پیر علی دشمن نو سبق سکھایا ہاتھ اٹھا کے مولا رنگ لاوے پھر پڑھ دینے ہیں جی زندگی دراز ہوئے آخری حلالی تے تو جڑے کھلوتے بند تسی بھی سر چاو شیر پڑھو ہاں بھائی اکھ نبی آدھا سلطان ہے کل دشمن دی پہچانے اے بندہ نہیں شیطان ہے من حکم نبی میرے پیر علی دشمن نو سبق سکھایا زندگی ہوئے آخری شیر فضائل تمام کیونکہ سائیں آگئے خدا دی قسم میں میں چار قصیدے پڑھا نا چار تے جڑا شیر ہون پہ پڑھ دا اے چار دے برابر دا شیر انعام لائے کے ٹری آئے جڑا انعام انو ملے تو انو چنگی دی تیار ہے انو تماچا لگا ہے جی ٹی روڈ ہو جان دے ہو لاہور آلا منجنہ لاہور آستے وائندہ ملتان پہ آگے چلو ایتھو دی گل کر لئیے اے جی ٹی روڈ منجنہ کراستی کراچی آستے وائندہ سکھر پہ آئی زندگی ہوئے جی گھار دارا بھول کے ٹور پیا اگو ایک دوست ملیا اس اگر ایدے کدے پہ وائندہ گھار تیرا ایدے اچھا اے نبی دے بھرانو سرما پہ انام چوکھا ملے انام چوکھا ملے آئی جدا آخیانا انام چوکھا ملے آئی او سلیدہ تکو میں دا ساما کہ پچھ دا انام تکو میں دا ساما میں کو کیا ملے ہاں بھائی کہ پچھ دے گا تو بھالے کہ پچھ دیا میں دے بھالے یاک کے پڑھو جی زندگی ہوئے پھر سناو جی کہ پچھ دے میں تو گالے کہ پچھ دے میں تو گالے جڑا پینگر پالے اس گھر جانے چاہتا لے بس وستیان تجاگ تو سونے جدا بھین بھیرانو لٹ پئی لوٹی ہیں جدی پئی بھین دی چادر کا ہی نہیں بھرا دا کفن کوئی نہیں ہر نماز تو بعد دعا منگی کر شالا انج کوئی یتیم پاگ نہ بننے جی میں میرے مولا سجاد بدھی یہ جڑی اسی پاگ بنوینے ہیں یہ پاگ نہیں ہوں دی ذمہ داری ہوں دی اے وزن ہوندہ ہے دساما جو میرے مولا سجاد جڑی پاگ بدھی ہے یہ دا وزن کتنا ہے بدھی پاگ سجاد یتیمی دی او کائنات دی دھڑکان روک گئی روان آلے ہر پیچت وزن آئی غیرت داتا ہی کمار سجاد نوکرہ نوکرہ بسم اللہ چاچا ہاتھ نہ جوڑ ہاتھ نہیں جوڑنے جے تُسا روکی آئے تو میں لفظ وٹا کے پڑھنا میں پیدا بدھی بدھی پاگ سجاد نمامان او کائنات دی دھڑکن روک گئی رومن آلہ ہر پیچت وزان آئی غیرات جاتا ہی کمار بیمار آئے ایڈا سونا رونا ہے میں لفظ پھر وٹا کے پڑھ دا جے تیری ہائے نکل ویسی بدھی پاگ سجاد
ਸਾਧ ਨੂੰ ਭੈਣਾ ਵੇ ਓ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਧੜਕਣ ਰੁਕ ਗਈ ਰੋਣ ਵਾਲਾ ਹਰ ਪੇਚ ਤੇ ਵਜ਼ਨ ਆਈ ਗੈਰਤ ਦਾ ਤਾਈ ਕਮਾਲ ਸਜਾਦ ਗੱਲ ਤਗਲੀ ਰੋਣ ਵਾਲ ਮਾਸ਼ਾ ਵਿੱਚ ਤਗਯੂਰ ਦੀ ਨਬਾਜ਼ ਵੀ ਰੁਕ ਗਈ ਉਹ ਰਹੀ ਤੁਰਦੀ ਲਾਸ਼ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰਬਾਲ ਵਿੱਚ ਬਲੋ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਕੁੱਸਣ ਦੀ ਢਿੱਲ ਆਈ ਜਿੱਥੋਂ ਭਾਈ ਛੋੜ ਆਏ ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਅੱਗਾ ਪੜਦਾ ਐਲਾਨ ਹੋਇਆ ਲੁੱਟ ਲੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਨੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਇਹ ਬੇਵਾਰਿਸ ਇਹਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨਾ ਹੀ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ 9 ਲੱਖ ਭੱਜ ਪਈ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਖੈਮਿਆਂ ਨੂੰ ਚਗੜ ਦੂ ਭਾ ਲਾਈ ਨੇ ਸੈਂਦਾ ਲਿਓ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਅੱਗ ਜੂ ਲੱਗੀਏ ਕਰੋ ਸਵਾਲ ਸਹੀ ਅਜ਼ਾਦਾ ਵਤ ਬੁੱਝੀ ਹੈ ਕਰੋ ਸਵਾਲ ਅੱਗ ਜੂ ਲੱਗੀਏ ਤੇ ਵਤ ਬੁੱਝੀ ਕਦਣ ਮੈਂ ਤੈਨੇ ਪਰਦਾ ਰਾਨਾ ਬੁੱਝੀ ਹੂੰ ਵੇਲੇ ਜਦਾ ਮੁੱਕ ਗਏ ਬੁਰਕੇ ਓ ਸਹਿਦਾ ਤੂੰ ਜ਼ਾਮ ਦੇ ਸਾਰੇ ਵਿੱਚ ਬਲਦੀ ਭਾ ਦੇ ਆਉਣ ਦੀ ਅਮਰੀ ਸਾਦ ਬੰਮ ਪਾਸ ਹਾਏ ਵਿੱਚ ਬਲਦੀ ਭਾ ਦੇ ਆਉਣ ਦੀ ਅਮਰੀ ਸਾਦ ਬੰਮ ਪਾਸ ਓ ਤੇ ਕੂ ਅਕਬਰ ਵਾਂਗ ਪਲੈਂਦੀ ਰਹੀਆਂ ਲਾ ਭੈਣ ਦੇ ਵੀਰ ਉਧਾਰੇ ਉਹ ਮੈਕੂ ਦੀ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ ਪਰਦਾ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਬਲੋ ਵੀ ਬਲੋ ਵੀ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦਾ ਦਾਰ ਜਦਾਂ ਬੀਬੀ ਆਖੇ ਮੈਨੂੰ ਧੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ ਯਤੀਮ ਸਮਾ ਕੇ ਉੱਚੇ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਚੜੀ ਉਸ ਪਾਸੇ ਡਿੱਠਾ ਜੇ ਬਾਸੇ ਬਿਨ ਬਾਜ਼ੂਆਂ ਦੇ ਸੁੱਤਾ ਪੀ ਆਈ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇ ਗਾਜ਼ੀ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸੀਨੇ ਦਾ ਤਵੀਜ਼ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਗਾਜ਼ੀ ਆ ਦਸੈਨ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੈਠੀ ਰਹੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੱਟੇ ਬਾਲੂ ਚੁੰਮਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਬਾਲੂਆਂ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸੜੇ ਕਿਆ ਦੇ ਚਾਚਾ ਤੂੰ ਲਹਿ ਗਿਆ ਏ ਅਸਾਂ ਲੁੱਟੇ ਗਏ ਤੂੰ ਲਹਿ ਗਿਆ ਫੁੱਫੀ ਦੀ ਚਾਦਰ ਲਹਿ ਗਈ ਏ ਤੂੰ ਲਹਿ ਗਿਆ ਲੋਕ ਖੈਮੇ ਬਲੋ ਵੀ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਉੱਠ ਗਈ ਵਤ ਬੀਬੀ ਉੱਚੇ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਚੜੀ ਏ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਬਿਰਾ ਦੇ ਮੁਖਾ ਤੇ ਬੋਈ ਹੁਸੈਨ ਵੀਰ ਤੇਰੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਤਵੀ ਸਕੀਨਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਈ ਜਦਾਂ ਆਖਿਆ ਹੁਸੈਨ ਵੀਰ ਤੇਰੇ ਸੀਨੇ ਦਾ ਤਵੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਕੱਪੇ ਗੱਲ ਚ ਵੈਣਾ ਹੈ ਰੋ ਕੇ ਦਾ ਪਿਆਨਾ ਉੱਚਾ ਬੋਲ ਵਾ ਪਿਆਨਾ ਲੱਖ ਸੁਣਦਾ ਦੀ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਆ ਗਈ ਏ ਉਹ ਮੇਰੇ ਜ਼ਖਮ ਗਿਣੇਂਦੇ ਖੂਨ ਬੁਝੇਂਦੇ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਹਾਏ ਹੁਸੈਨ ਬਲੋ ਵੀ ਚਲੋ ਮਾਤਮੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਆਦਾ ਇਹੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਵਤ ਪੜ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਰੁਨਾ ਤੇਰਾ ਕਿਆ ਦਾ ਨਾ ਉੱਚਾ ਬੋਲ ਵਾਪੀ ਅਨਾ ਲੱਖ ਸੁਣਦਾਈ ਧੀ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਆ ਗਈ ਏ ਉਹ ਮੇਰੇ ਜ਼ਖਮ ਗਿਣੇਂਦੇ ਖੂਨ ਬੁਝੇਂਦੇ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸਭ ਗਈ ਏ ਖਾਨਦਾਨ